یا علی مدد الوائز ابو علی وائز نمبر 32 8th of October 1990 Vice in downtown Jamaat Khama early in the morning in Batwa Khayal, Vancouver. يعني مدد اللهم صل على محمد وآل محمد إلى قیامہ. اس کا مطلب ہے کہ خدایا قیامت تک جتنی بھی آل رسول ہو اس سب کے اوپر میرا درود و سلام ہے جی. پنڈ برہمنڈ جن سرجیا کن وسارو رے گما گربا واسما دیدی واچا پاڑیے تو چھوٹیے چار کھاننی مار. مولانا حضرت امام انسان کو کبھی نہ کبھی یہ سوچنا چاہیے کہ مجھے ایک دن یہ دنیا چھوڑ کے جانا ہے اور خدا کے پاس کھڑا ہو کے اپنی زندگی کا حساب دینا ہے. ہم لوگ مسلمان ہیں. اسلام کے اندر اس بات کے اوپر بڑا زور دیا گیا ہے کہ خدا تعالیٰ ایک دن ہر ایک سے حساب مانگے گا اور ہمیں حساب دینا پڑے گا. جو انسان اس بات کو نہیں مانتا وہ انسان مومن نہیں. ایمان کی نشانیوں میں یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے اور اس نے ہمیں ہدایت کی کہ تم یہ کرو یہ نہ کرو، جس کو ہم مذہب کہتے ہیں. مذہب کا مطلب ہم کو حکم کیا گیا ہے کہ امک چیزیں کرو امک چیزیں نہ کرو، اور ہمیں مرنا ہے اور بعد میں ہمیں خدا کے حضور میں جواب دینا ہے. یہ ایمان کی نشانیوں میں ہے. جو اس بات کے اوپر یقین نہیں رکھتا اس کا ایمان درست نہیں. ایمان کے اندر جو شبد ہیں بہت اچھے ہیں کہ یہ زمین آسمان اور تمہارا شریر جس نے پیدا کیا، پنڈ یعنی انسان کا شریر نے برہمانڈ جس نے پیدا کیا ہے اس کو تم کس طرح بھول سکتے ہو؟ ماں کے پیٹ میں تم نے وعدہ کیا ہے، اس وعدے کے اوپر عمل کرو گے تو چار کھان کی جو مار ہے، ہمارا قرضہ ہے ہمارے اوپر، وہ تب چھوٹ سکے گا. ماں کے پیٹ میں جو وعدہ کیا ہے اس کا ذکر خدا نے قرآن شریف میں بھی فرمایا ہے. ماں کے پیٹ میں ہمارے پیر ہم کو سناتے ہیں کہ جب ہمارے 9 مہینے کمپلیٹ ہوئے اور ہمارے دماغ میں سمجھ آنے لگی، اس وقت ہم نے مولا کے پاس عرض کی کہ اب مجھ کو یہاں سے تو نکال. میں آپ کو یہ چیز سمجھانا چاہتا ہوں کہ ماں کے پیٹ کے اندر جو جیو ہوتا ہے، جیو تو پہلے ہی دن سے ہوتا ہے، لیکن 4 مہینے کے بعد یا 4 مہینے سے ایک آدھ دن اوپر نیچے انسان کے اندر روح پیدا ہوتی ہے. یہاں میرا لفظ پیدا برابر نہیں ہے، ایسا کہنا چاہیے کہ روح داخل ہوتی ہے. روح کو ہم آتما کہتے ہیں اور جیو جو ہے وہ زندگی ہے، لائف.
माँ के पेट में पहले ही दिन कंसीवमेंट्स में लाइफ तो होती है, अगर लाइफ ना होवे तो हमल नहीं होता, मगर 4 महीने के बाद उसमें रूह दाखिल होती है। जब ये रूह दाखिल होती है तो उस वक्त इंसान का ब्रेन कंप्लीट हो चुका होता है। रूह के रहने की जो जगह है तो वो इंसान के ब्रेन में जहां अक्ल रहती है उसके अंदर रूह का रहठान है। हम इसको मन नहीं कहते मगर बुद्धि कहते हैं, इंटेलिजेंस जिसको कहते हैं इंग्लिश में, उसके अंदर रूह का स्थान होता है। मेरा कहने का मतलब ये था 4 महीने के अंदर बच्चा बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है, उसमें कोई चीज की खामी नहीं, उसका ब्रेन भी तैयार होता है और उसके अंदर अक्ल भी होती है। ये जब अक्ल आती है तो उसको अपने गए जन्म की और पास्ट की सारी चीजें उसको खबर है। उस वक्त उसको वो तमाम इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि आज वो इस माँ के पेट में है तो इसके पहले उसने कितने जन्म इस दुनिया में गुजारे। ये कहते हैं कि जब तू माँ के पेट में था तो तू बहुत बुद्धि वाला था, अकल वाला था, मगर जब तू बाहर आया तो वो चीजें तुझे याद रही, कुछ मुद्दत तक याद रहती हैं, फिर इंसान आहिस्ता आहिस्ता बाहर की जो सर्कमस्टांसेस और हालात और इम्प्रेशंस होते हैं वो जूनी चीजें भुला देते हैं। जीरे प्राणी जारे तू गिरभा स्थाने वसंतो, जब तू माँ के पेट में रहता था तो ये हतो ज्ञान वंतो, उस वक्त तू ज्ञानी था, तुझे समझ थी, बुद्धि थी, मगर तेरी हालत क्या थी? पास्ट लाइफ के गुनाहों की वजह से तुझको ऊंधा लटकाया गया। ऊंधे ऊंधे मुस्तक ऊपर चरण, तू अभी कष्टी भोगवतो रे। तेरा हाल ऐसा था कि तुझको सजा दी गई, मुंह नीचे, सिर नीचे, पांव ऊपर, ऊंधा तुझे लटकाया गया। किसी दिन घर पे आप ऐसा करके देखो तो सही, पांव तो ऊपर नहीं कर सकेंगे, जो कि ऐसे लोग सिर शासन करने वाले हैं, थोड़े जो अपने सिर पे, मस्तक पे खड़े हो जाते हैं। योग में ये एक आसन है, मगर मैं इसलिए कहता हूं कि अगर कोई आदमी को ऊंधा लटकाया जाए तो सारा ब्लड, खून उसका ब्रेन में आ जाता है, आंखें फूल जाती हैं, मुंह फूल जाता है। ये कंडीशन 1-2 मिनट से ज्यादा, 5 मिनट से ज्यादा मुश्किल है। लेकिन ये बच्चा माँ के पेट में इस तरह ऊंधा लटकाया जाता है, उसमें बुद्धि है, समझ है, तो फिर वो कहता है या मौला मेरी तौबा, अब तो मुझे इससे छुड़ा। इधर ये भी थका है और उधर उसकी माँ भी थकी है, वो भी दुआएं मांगती है और घर के बुजुर्ग कहते हैं कि मौला ने तो के छुड़ाए, और वो बच्चा भी जो है वो अंदर इस बात के लिए खुदा के हुजूर में अर्ज करता है। तो उस वक्त पीर कहते हैं कि तेरे को छुड़ाने वाला मोहम्मद था, मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ इशारा है पीर की तरफ। है जीना वर मास तूने पेट माहे राखिया नबी मोहम्मद बंद छुड़ाया जी। पीर बीच में आके उसकी अर्ज को मौला के दरबार में मंजूर कराए, और यहाँ इसने वादा किया कुरान शरीफ में
اس کو خدا تعالیٰ نے ایک عربی کا لفظ دیا ہے میثاق. میثاق کہتے ہیں، انگلش کا میں اسے ٹرانسلیشن آپ کو کروں، irrevocable promise. میثاق اس کا مطلب ہے کہ ایسا وعدہ کہ جو توڑا نہ جا سکے. جب ہم نے وعدہ کیا کہ یا مولا تیرا حکم مانوں گا، تیری فرمان برداری کروں گا، تو محمد کے کہنے سے پیر کی طفیل ہمارا چھٹکارا ہوا اور ہمارا جنم ہوا. جب انسان کا جنم ہوتا ہے تو اس وقت اس کو وہ سب یاد ہوتا ہے، ماں کے پیٹ میں بھی یاد تھا. مولانا علی شاہ ماں باپ صلوات اللہ علیہ کا ایک فرمان ہے. علی شاہ اور مولانا حسن علی شاہ کے فرمان ایسا پرنٹ میں نہیں آئے، جنہیں زمانے کے لوگوں نے ہاتھ سے لکھے تھے. کھوج کی بھاشا کے اندر یہ فرمان لکھے ہوئے ہیں. علی شاہ ماں باپ فرماتے ہیں کہ 3 سے 4 مہینے بچہ ہر روز علی کا دیدار کرتا ہے. مولا فرمایا اس کی نشانی یہ ہے کہ اس بچے کو ڈرانے کی کوشش کرو تو بچہ ڈرے گا نہیں، مگر جب علی کا دیدار بند ہوتا ہے تو پھر اس کو ڈراؤ گے تو وہ ڈرے گا. یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ 3 مہینے یا 3.5 مہینے یا 4 مہینے، مولانا علی شاہ نے 3-4 مہینے کا ذکر کیا ہے، کسی کو زیادہ کسی کو کم، بچہ علی کا دیدار کرتا ہے. وہ بچہ 24 گھنٹے عبادت میں رہتا ہے، وہ خداوند عالمین کو یاد کرتا ہے. مگر جیسے جیسے اس کو دنیا کے اندر تھوڑی شکتی آتی ہے، بدن کی، باہر کی چیزوں کو رجسٹرڈ کرتا ہے، بھائی بہنوں کو، ماں کو، باپ کو دیکھتا ہے، ہنستا ہے، سمجھتا ہے، تو یہ باہر کی چیزیں اس کے دماغ کے اوپر جمع ہوتی رہتی ہیں، اکٹھی ہوتی رہتی ہیں. تو وہ جو پچھلی بیک گراؤنڈ ہے وہ دب جاتی ہے، پیچھے ہٹ جاتی ہے. آپ ایسا کرو کہ 25-50 فائلیں ہیں، ایک فائل کے اوپر دوسری، دوسری کے اوپر تیسری رکھو تو وہ جو نیچے کی فائل ہے وہ تو نیچے رہ جاتی ہے. اس طرح پاسٹ لائف کی تمام ہماری یاد شکتی وغیرہ وہ اس کے اندر پیچھے چھپ جاتی ہے. آج کی دنیا میں ایک علم ہے، سائیکک علم کہتے ہیں اس کو، آپ لوگوں نے نام سنا ہوگا، ہپنوٹزم. اس وقت دنیا کے بہت سے سائنٹسٹ جدے جدے دیشوں میں ہپنوسس کے تھرو آدمی کا پاسٹ اس کو یاد کراتے ہیں. ایسے 2-4 میٹنگوں کے اندر میں گیا ہوں. وہ کسی آدمی کو پکڑتے ہیں، 40-50 برس کا آدمی ہے، اس کو ہپنوٹائز کرتا ہے، اور ہپنوٹائز کرنے کے بعد اس کو یہ امپریشن دیتا ہے کہ تو 4 برس کا ہے. تو وہ 50 برس کا آدمی اپنے آپ کو 4 برس کا سمجھتا ہے. ابھی کیوں سمجھتا ہے؟ کہ جب وہ 4 برس کا تھا اس وقت اس کے برین کی، اس کے من کی، دماغ کی کیا حالت تھی، وہ حالت اندر اس کے برین میں ظاہر ہوتی ہے. تو وہ 4 برس کا بچے کی طرح بیہیو کرتا ہے. پھر اس کو کہتا ہے کہ تو 1 برس کا ہے، تو وہ اور بھی ڈاؤن ہو جاتا ہے. اس طرح کرتے کرتے کہ تو ماں کے پیٹ میں ہے تو وہ اوندا ہو جاتا ہے. ماں کے پیٹ میں جس طرح سر نیچے تھا اس طرح سے اس کو پھر بیک گراؤنڈ میں لے جاتے ہیں، پاسٹ لائف میں لے جاتے ہیں، اور وہ بتاتا ہے کہ ہاں میرا یہ نام ہے، میں ادھر رہتا ہوں، میرا ایڈریس یہ ہے، میری ماں کا نام یہ ہے، میرے باپ کا نام یہ ہے. تو یہ چیزیں جب اس کی انویسٹیگیشن کرتے ہیں تو وہ سچ نکلتی ہیں. آج بہت سے سائنٹسٹ اس کے اوپر اسٹڈی کر رہے ہیں. ہمارے برین کے اندر ہماری پاسٹ لائف موجود ہے. آج اس کے اوپر سینکڑوں چوپڑیاں کتابیں لکھی گئی ہیں انگلش کے اندر، اور بہت لوگ دوسرے ملکوں میں جا کے اس کی اسٹڈی بھی کر رہے ہیں. ایک بائی ادھر تھی فلاڈیلفیا کے اندر، اس نے اپنا جنم انڈیا میں بتایا.
اور جو کچھ نشانیاں اس نے بتائی انڈیا میں جا کے دیکھا تو وہ سب نشانیاں سچی تھیں. عبادت کے اندر ہم ان چیزوں کو بالکل محسوس کر سکتے ہیں. ہپنوسس کے ذریعے بہت ہوگا تو 1 لائف یا 2 لائف پاس جا سکتے ہیں. ریکارڈ تو ہے اندر. اس ریکارڈ کو ظاہر کر کے اس آدمی کے منہ سے بلانا ہے کہ تیرا حال کیا تھا. حضرت مولانا امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ فرمایا کہ رومی جلال الدین رومی عبادت کرتے کرتے ایک دن آرام سے بیٹھ کے اپنی پرانی حالت کو جاننے کے لیے کوشش کرتا تھا. تو اس نے سوچتے سوچتے اپنے دماغ کے پاسٹ کو اس نے ڈھونڈا. تو اس نے کہا کہ میں یہ انسان بنا اس سے پہلے میں کہاں تھا. تو اس نے دیکھا کہ میں واندرے میں تھا. اس کے پہلے میں کہاں تھا تو دوسرے اوتاروں میں تھا. ایسا پاسٹ میں جاتے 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 وہ اپنی پتھر کی حالت میں چلا گیا کہ میں پہلے پتھر تھا. پتھر میں جیو ہے. یہ پتھریں جس میں مکان وغیرہ بنتے ہیں اس میں جیو نہیں. لیکن جس کو ہم انگلش کے اندر کورل ریف کہتے ہیں, ایک پہاڑ ہوتا ہے سمندر کے اندر, وہ کورل کا پہاڑ ہوتا ہے, اس میں جیو ہے. سفید رنگ کا چونے کی طرح ہے. اور یہ جو کورل ہے یہ بڑھتے رہتے ہیں. اس کو کاٹ ڈالو پھر بھی بڑھتے ہیں. تو یہ پتھر کی حالت پانی میں سے ہوتی ہے کیونکہ جو کورلز ہیں وہ پانی میں ہوتے ہیں. وہ پتھر دکھنے میں بہت ہارڈ ہے لیکن اس میں جیو ہے. اس طرح ہمارا پاسٹ شروع ہوا. 84 لاکھ یعنی 8.4 ملین جدی جدی جات کے کیڑے مکوڑوں میں, گھاس ونسپتی میں, پنچھیوں میں, جانوروں میں, ان تمام حالتوں میں سے نکل کے ہم لوگ انسان بنے. لاکھوں برس لگے. ہمارا جیو کوئی نیا نہیں ہے. ہم اسماعیلی لوگ اس چیز کو بھول گئے اور آج کل وعظوں کے اندر اس بات کا کوئی ذکر نہیں کیا جاتا. اس کو ہندوؤں کی ایک میتھولوجی سمجھ کے چھوڑ دیا جاتا ہے, ڈسکارڈ کیا جاتا ہے کہ گنانوں کے اندر ہمارے پیروں نے یہ ہندوؤں کی ایک فلسفی یا میتھولوجی ذکر کر دیا ہے. مگر یہ بات سچ نہیں ہے. سچ یہ ہے کہ یہ بات سچی ہے, یعنی انسان کی پاسٹ زندگی سچی ہے. ہم یہ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ ہمارا امام ہم کو کوئی رانگ چیز کہے گا؟ ہمارے اماموں نے اس بات کا بہت ذکر کیا ہوا ہے اور امام سلطان محمد شاہ نے تو بہت خلاصے کیے ہوئے ہیں. قرآن شریف کے اندر بھی اس چیز کا اشارہ ہے کہ یہ کہ تمہاری زندگی پہلی زندگی نہیں ہے. ہم نے اس بات کے اوپر محنت نہیں کی اور جو اس بات کو نہیں مانتے انہوں نے عبادت نہیں کی. اگر وہ عبادت کریں تو وہ اپنی حالت کو پاسٹ میں جا کے سمجھ سکتے ہیں تو پھر وہ جماعت کو سمجھا سکتے ہیں. لیکن آج جماعتوں کے اندر ہماری اس جو فنڈامنٹل پرنسپلز کے اندر چیزیں آتی ہیں جو ایمان کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں ان کو آج نہیں سمجھایا جاتا. پرانی اور ہندوؤں کی بات کہہ کے چھوڑ دیا جاتا ہے. ہندو ہندوستان میں رہنے والے کو کہتے ہیں. کسی دھرم کا نام ہندو نہیں ہے. جس طرح سے کینیڈا میں رہنے والے کو کینیڈین کہتے ہیں لیکن کینیڈین کوئی ریلیجن نہیں. کینیڈین تو ایک نیشن کا نام ہے. ایسا ہی ہندو ایک نیشن کا نام ہے, ایک قوم ہے. ہندوؤں کے اندر ہزاروں ایسے دھرم ہیں لیکن ان میں جو سب سے پرانا اور ان لوگوں کے اندر وہ زمانے میں سچا مذہب جو تھا جو ویدانت کے اوپر چلا ہوا ہے اور وہ لوگ کے جو سناتن دھرم کے اندر ماننے والے ہیں وہ ایک خدا کو مانتے ہیں, وحدہ لا شریک کو مانتے ہیں. جس طرح ہم محمد کو خدا کا رسول مانتے ہیں وہ برہما کو وشنو کا رسول مانتے ہیں. اسلام کی بہت سی چیزیں سناتن دھرم کی پرانی ویدانتک فلسفی سے ملتی ہیں. خدا تعالیٰ صرف مسلمانوں کا ہے یہ بات غلط ہے.
خدا تو ہر ایک کا ہے. ہندو ہیں، مسلمان ہیں، سکھ ہیں، پارسی ہیں، یہ کرسچن عیسائی ہیں، یہودی لوگ ہیں. دنیا کے اندر سینکڑوں مذہب ہیں. سب کا خداوند عالمین ایک ہی ہے. کوئی اس کو ڈائریکٹلی مانتا ہے مسلمانوں اور جوس کی طرح، اور کوئی اس کو کسی کے تھرو سے مانتا ہے. ہم مسلمان بھی اپنی عبادت کے اندر محمد کا نام لیتے ہیں. اگر نماز کے اندر ہم محمد کا نام نہ لیں تو وہ نماز جائز نہیں. صرف لا الہ الا اللہ کہہ دینے سے کوئی مسلمان نہیں بنتا جب تک کہ وہ محمد رسول اللہ کو نہ مانے. تو کلمہ یہ ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں، میں اس بات کے لیے میں وٹنس ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ شہادت بھی ہے وہ اشہد ان محمد رسول اللہ، کہ جو محمد ہے وہ اللہ کا رسول ہے. اگر یہ نہیں ہوتا تو کلمہ پورا نہیں ہوتا. اسی طرح سے دوسرے مذہبوں کے اندر بھی اپنے کسی ڈیٹی کی معرفت یعنی پروفٹ کے راستے سے یا اپنے کسی سوامی کے راستے سے وہ لوگ خدا کو مانتے ہیں. کوئی بھی انسان خدا کو کسی نام سے خدا کی نیت کر کے کہ وہ رب العالمین، زمین آسمان کا پیدا کرنے والا کریٹر، اس کو آدمی جو یاد کرتا ہے تو وہ خدا کا بندہ ہے. اگرچہ لمبا راستہ لینا اور شارٹ راستہ لینا جس طرح فرق ہے اس میں، ایسے ہی پرانے مذہبوں اور آج اسلام جو نیا مذہب ہے، حقیقت میں یہ نیا مذہب نہیں، پرانے جھونے مذہبوں کی ہی آخری کڑی ہے. قرآن پاک اس بات کے لیے جگہ جگہ کہتا ہے کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں جو تمہارے پاس بھیجی گئی، یہ اسلام آخری انسٹالمنٹ ہے. آدم علیہ السلام سے لے کے محمد رسول اللہ تک 1,24,000 نبی آئے. یہ تمام نبیوں کا دین اسلام تھا. بھلے اس زمانے میں ان کے نام ایسے نہیں تھے، بھاشا لینگویج کے جدے جدے اثر کے حساب سے الگ الگ نام تھے، لیکن خود خدا کہتا ہے کہ تمام نبیوں کا دین اسلام تھا. ابراہیم علیہ السلام کا دین اسلام تھا، تو رام اور کرشن کا دین بھی اسلام تھا. قرآن پاک میں رام اور کرشن کا نام نہیں ہے، لیکن قرآن نے کہا کہ 1,24,000 نبی محمد رسول اللہ کے منہ سے ہم نے سنا ہے. اور قرآن نے کہا کہ ایسی ایک بھی قوم باقی نہیں چھوڑی میں نے کہ جس کے اندر میں نے اپنا نبی نہیں بھیجا. تو اس قوموں کے اندر ساری قومیں آ گئیں. اس طرح سے ہر جگہ جہاں جہاں بھی نبی آئے. مولانا امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے اپنی میمورز میں لکھا ہے کہ ایران کے اندر زورسٹرا تھا، چائنا کے اندر کنفیوشس تھا، اس کو بھی مولا نے پیغمبروں میں لکھا ہے. اور اسی طرح سے گریس کے اندر ایرسٹوٹل کو لیا ہے. ہمارے ایک افریقہ میں پیدا ہونے والے ایک نبی تھے جن کو ہم صالح نبی کہتے ہیں. ہر ملک کے اندر خدا نے اپنے نبی بھیجے. تو تمام جتنے بھی دنیا کے جو مذہب ہیں اس کی اوپر کی حالت چھوڑ دو، چھلٹے کو چھوڑ دو، مگر اس کا جو گرو ہے یعنی جس کو ہم برین کہتے ہیں یا اس کا ایسنس کہتے ہیں، وہ تمام دنیا کے مذہبوں کا ایسنس ایک ہی ہے کہ تمہیں دنیا میں مرنا ہے، حساب دینا ہے. جو کچھ بھی تمہارا دکھ سکھ ہے وہ تمہاری خود ہی اپنے ہاتھ کی بات ہے. جتنے بھی ہمارے دکھ ہیں ہمارے پاپ کی سزا ہے، جتنے ہمیں سکھ ملتے ہیں وہ خدا کی بخششیں اور رحمتیں ہیں. تو دینداروں، اس طرح سے ہم اپنے اس دنیا میں جتنے گناہ کرتے ہیں ان گناہوں میں سے ہمیں اس دنیا میں پنشمنٹ ملتی ہے، لیکن کچھ پنشمنٹ باقی رہ جائے گی تو دوسرے جنم میں یا موت کے بعد ملے گی. تو یہ جو پنشمنٹ اور ریوارڈ، یہ دو چیزیں مذہب کی حق ہیں. پاسٹ لائف ہماری سچی ہے، فیوچر کی لائف بھی سچی ہے. ہمارے پیر کہتے ہیں کہ انسان کو انسانی اوتاروں میں 8 دفعہ چانس ملا ہے. 8 دفعہ. اگر ہم نے ایک جنم میں بھول کی ہے تو دوسرے جنم میں سدھار سکتے ہیں، دوسرے میں بھول کی تو تیسرے میں سدھار سکتے ہیں.
ظاہری حالت کے اندر بھی آپ دیکھو ہماری دنیا کے اندر آج لگ بھگ 6 بلین 6 ارب انسان رہتے ہیں. ان کے اندر سب عقل والے نہیں، بہت سے کم عقل والے ہیں، بہت سے بالکل بیوقوف ہیں، اور بہت سے ایسے بھی ہیں. پاپا نیو گنی میں جاؤ یا ایسے اور بھی بہت سے آئی لینڈز ہیں آسٹریلیا کے آجو بازو میں کہ جہاں آج بھی لوگ اس طرح رہتے ہیں کہ جیسے 5000 10,000 برس پہلے رہتے تھے. وہ آدمی اور آج کا ایک سیویلائزڈ آدمی کے جو پڑھا لکھا ہے، سائنٹسٹ ہے، بدھی والا ہے، ان دونوں میں بہت فرق ہے. خود اپنی انسان کی خود کی فیملی کے اندر ایسا ہوتا ہے. ایک باپ کے 3-4 لڑکے ہیں، یہ 3-4 لڑکوں کے اور بھی 8-10 بچے ہوتے ہیں. سب کے سب یکساں طور پہ عقل والے نہیں ہوتے. اس میں کوئی کم عقل والا ہوتا ہے، کوئی زیادہ عقل والا ہوتا ہے. کیا وجہ ہے اس کی؟ یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ انسان کو اس کی پاسٹ لائف میں سے بہت سی چیزیں ملتی ہیں. جس طرح ہم کو مات پتا کا وارثہ ملتا ہے، کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے، کوئی لاکھوں پتی ہے کوئی کروڑ پتی ہے، اسی طرح سے ہمارے اعمال کے حساب سے بھی کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے. اگر ہماری پاسٹ لائف کے اعمال اچھے نہیں ہیں تو اس دنیا کے اندر ہماری حالت نیچی ہے. لیکن اس دنیا میں اگر ہم نے اچھے کام کیے، محنت کی، تو اسی دنیا کے اندر اپنی اسی زندگی کے اندر ہم اوپر آ سکتے ہیں، تو نیکسٹ لائف ہماری بیٹر ہو سکتی ہے. یہ چیز ہمیں سمجھنی چاہیے. یہ چیز جو سمجھ ہے، جو ابھی میں نے اب تک بولا ہے، یہ ہمارے عبادت کی ایک بیس ہے، فاؤنڈیشن ہے کہ اگر ہم نے اس لائف میں عبادت کی تو اسی لائف میں ہم کو موت سے پہلے بہت کچھ ملے گا، موت کے بعد بھی ملے گا اور ملتا رہے گا. یہ عبادت کی ایک فاؤنڈیشن ہے. یہ چیز، یہ سمجھ، یہ اعتقاد کہ مجھے مرنا ہے، میری آتما لاکھوں برسوں سے مار کھاتی موت جنم کے پھیرے میں پڑتی پڑتی یہاں تک آئی ہے، اب میرے کو اس میں سے چھوٹ جانا ہے. قرآن شریف میں خدا کہتا ہے کہ تمہاری زندگی ایک قید خانہ ہے، ایک پرزن ہے، اس پرزن میں سے نکلو. یہ جو پرزن ہے جس کو ہم جیل کہتے ہیں، یہی جیل 1,84,000 ہے. ایک سرکل بناؤ اوپر سے راؤنڈ کر کے، ایک دم اس سرکل کے اوپر اللہ لکھ ڈالو. ہماری آتما اللہ سے الگ ہوئی. اللہ نے ہماری آتما کو کریٹ کیا. خدا کریٹر ہے بدن کا بھی اور آتما کا بھی. بدن فنا ہو جاتا ہے، لیکن جو آتما ہے نا، جس کو ہم روح کہتے ہیں، وہ ایٹرنل ہے، اس کو پھر موت نہیں. خالق یعنی بدن کو اور میٹر کو بنانے والا جو ہے، اس کو کریٹر کو عربی زبان میں الخالق کہا. لیکن جس نے ہماری آتما کو پیدا کیا اس کو عربی زبان میں الباری کہتے ہیں. خدا کے ناموں میں یہ 2 نام ہیں. الخالق اس کا مطلب دی کریٹر، میٹیریل چیزوں کو، زمین آسمان چاند سورج پھل پھول جھاڑ انسان پنچھی وغیرہ جانوروں کو پیدا کرنے والا، یہ خالق ہے. لیکن آتماؤں کو پیدا کرنے والا اس کو الباری کہا گیا. اور یہ جو آتما ہے یہ اس طرح پیدا نہیں ہوئی جس طرح میٹر پیدا ہوتا ہے. رسول اکرم کو لوگوں نے پوچھا، یا نبی روح کیا چیز ہے؟ قرآن شریف میں اس کا ذکر ہے کہ اے محمد، تیرے کو یہ لوگ روح کی بابت میں پوچھتے ہیں، اسالو کا انر روح، تجھ کو پوچھتے ہیں کہ روح کیا چیز ہے؟ قل، ان کو کہہ دے، الروح من امر ربی، کہ جو روح ہے وہ میرے رب کے حکم سے ہے. یعنی خدا تعالیٰ نے اپنے نور سے اس کو پیدا کیا. یہ اسپرٹ ہے، انگلش میں جس کو سول کہتے ہیں.
हम एक्चुअली रॉन्गली रूह को सोल कहते हैं। अगर बाइबल पढ़ी जाए तो वो सोल जीव को नाम देते हैं बाइबल के हिसाब से, जिसको मैं अपनी जबान के अंदर, मैं अपनी वाजों के अंदर लाइफ फोर्स कहता हूं, जिसको खुदा ताला ने हयात दुनिया कहा है, दुनिया की लाइफ। तो फोर्स ऑफ लाइफ जो है उसको हमारे गिनानों में जीव कहा गया, जिसको बाइबल ने सोल कहा, SOUL। लेकिन हम जिसको आत्मा कहते हैं, हम जिसको अरबी में रूह कहते हैं, उसको इंग्लिश में स्पिरिट के तौर पे लो। स्पिरिट, उसमें एनर्जी है, उसमें ताकत है। और ये स्पिरिट खुदा की नीचे उतर के नबियों के अंदर आई, और नबियों के हुक्म से जब इबादत की गई, प्रैक्टिस की गई, तो उस स्पिरिट में से हमारे अंदर जो रूह है उसको एनर्जी मिलती है। इमाम सुल्तान अहमद शाह एक दफा फरमाते हैं कि लकड़ी के अंदर आग है। ये तो लकड़ी में आग तो दिखती नहीं, लेकिन इसको एक माचिस लगाओ तो लकड़ी जलेगी, उसमें आग पैदा होगी। हमारी स्पिरिट, हमारी जो रूह है, इसके अंदर ये स्पार्क खुदा की मौजूद है। इबादत से इस स्पार्क को हम रोशन कर सकते हैं। उसमें जलने की, नूर देने की, लाइट देने की ताकत है हमारी रूह में। इसको हम इबादत के अंदर जलाते हैं, लाइट करते हैं, स्विच ऑन करते हैं। माचिस से जिस तरह आग जलाई जाती है, इस तरह से इबादत के थ्रू से हमारे अंदर जो खुदा ने स्पिरिट यानी रूह रखी हुई है वो ग्लो होती है। और जब वो ग्लो होती है तो हमारी दो आंखों के बीच में बिल्कुल अंदर पीछे की तरफ जो कैविटी है, खाली जगह है, इसी जगह को भंवर गुफा कहा गया हमारे गिनानों में। इस भंवर गुफा के अंदर हमको वो ग्लो दिखती है। ग्लो का मतलब बहुत हल्की लाइट, जिसमें कुछ नजर नहीं आता लेकिन लाइट नजर आती है। इतने बड़े रूम के अंदर बिल्कुल बत्तियां बुझा डालो, एकदम गुप अंधेरा होगा और उसमें एक छोटी सी स्पार्क दिखेगी। उसकी इतनी लाइट नहीं है कि दूसरी चीजें रोशन हो जाएं, मगर वो खुद रोशन होती है। इस तरह से हमारे इस, जिसको हम भंवर गुफा कहते हैं, ये भंवर गुफा ऐसा है कि एक चक्कर है राउंड, मगर मिलता नहीं है, जाके अंदर बिल्कुल सेंटर में आ जाता है। जैसे बहुत से हम शेल्स लेते हैं, सी में से, समुद्र में से निकलते हैं, कभी उस शेल को ऐसा आधा काट डालो तो अंदर ऐसा राउंड फिरते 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 सेंटर में जाके खत्म होता है। इसको भंवर गुफा कहा गिनानों के अंदर। और जब ये हमारे श्वास रोक के इबादत के इस मंत्र, जिसको हम इसमें आजम कहते हैं, उसमें एक किस्म की पावर है, वाइब्रेशन है, जो जीभ से नहीं लेकिन अंतकरण के मन से रिपीट की जाती है। जबान से हम कहते हैं अली, लेकिन इसी चीज को हम जब अपनी जबान से निकालते हैं ना, तो हवा में वाइब्रेशन पैदा होती है। ये वाइब्रेशन 750 पौने 800 फीट पर सेकंड ट्रेवल करती है, यानी जिसको हम साउंड वेव कहते हैं। यही साउंड वेव जो है, कभी हम जीभ न हिलाएं तो साउंड वेव नहीं होगी, लेकिन फिर भी हमारी थॉट वेव्स चालू रहती हैं। साउंड वेव की लिमिट है, थॉट वेव्स की लिमिट नहीं। थॉट ट्रेवल करते हैं, और थॉट इतनी ट्रेवल कर सकती है कि अगर एक आदमी 2, 4, 10 हजार माइल के ऊपर बैठा होवे और दोनों एक जैसे ट्रेंड होवे, तो अपने ख्याल से एक दूसरे के साथ बातचीत कर सकते हैं। इसको कहते हैं टेलीपैथी। क्योंकि हमारे विचार जो हैं उनकी भी वाइब्रेशन है। यही वाइब्रेशन इबादत के अंदर हम जब बैठते हैं दिन भर, तो हम अपने ख्याल से अली का जाप करते हैं। जीभ बंद है लेकिन ख्याल खुला है, और ख्याल से जब हम अली अली करते हैं
तो उसकी वाइब्रेशन हमारे श्वास के ऊपर बैठ के ट्रेवल करती है, कभी अंदर जाती है हमारी सांस, कभी बाहर निकलती है। ये धमन जो है, ये पंपिंग जो है हमारे सांस की नाक और फेफड़े के बीच में, मगर इसके ऊपर कैरी होता है हमारा इसमें आजम अली का जाप, सांस के ऊपर बैठ के अली का जाप चलता है। अगर आप रोज प्रैक्टिस करो, ये सारी चीजें जो आज मैं समझा रहा हूं, मैंने वाज में कभी किसी भी जगह सारी जिंदगी नहीं समझाई, प्राइवेटली मैंने जरूर कहा है, लेकिन आज जीवन में पहली दफा मैं किसी वाज में ये सारी चीजें बयान कर रहा हूं। अगर आप हर रोज इबादत करो तो अपने श्वास के ऊपर अली का जो झाप हम बिठा के बाहर निकालते हैं, अंदर रखते हैं, यानी श्वास अंदर जाता है बाहर जाता है, उसके साथ अली का झाप भी चलता है। अगर ये करते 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 बाई चांस खुदा राजी हो गया तो ये थोड़ा सा श्वास, सारा नहीं लेकिन थोड़ा सा श्वास हमारी नाक में ऐसा ऊपर जाके, नीचे सारे का सारा नहीं उतरता लंग्स में, लेकिन थोड़ा ऊपर चले जाता है, भंवर गुफा में जाता है। थोड़ा सा श्वास जब भी वह भंवर गुफा में जाता है तो अली का जाप उसके साथ जाता है। फिर अली का जाप नीचे नहीं रहता, पानी का कोई एक जरा जैसा है या रिजर्वायर है, उसमें से आदमी अगर पानी निकाले, जमीन में खड़ा करके थोड़ी कैनाल जैसी स्ट्रीम आ जावे, फिर उसमें से थोड़ा ऐसा फाटा डाल देवे तो सारा पानी 90% उधर जाएगा और थोड़ा सा 10% ये छोटी स्ट्रीम में चला जाएगा। इसी तरह से श्वास लेते लेते हमारा श्वास 90% के नीचे गया, लेकिन 10% श्वास ये नाक के ऊपर भंवर गुफा में चला गया। और जैसे वो भंवर गुफा में गया तो अली का झाप उधर चले जाता है, फिर नीचे नहीं आता, क्योंकि अली के झाप में ताकत ये है कि उड़ने की ताकत है उसमें। जैसे ही वो झाप अली के नाम के साथ, श्वास के साथ ऊपर गया तो उधर एक ग्लो होती है, लाइट होती है, एक छोटी सी ग्लो। एक हम रात को बत्तियां बंद करके इबादत क्यों करते हैं? ताकि अगर हमको बख्शिश मिले तो इस लाइट के अंदर शायद हम उसको फील न कर सकें, क्योंकि वो बहुत वीक होती है उस वक्त। अंधेरे के अंदर होने की वजह से एक तो बाहर की चीजें हमको डिस्टर्ब नहीं करती देखने से, और दूसरा ये है हमारी आंखें जो है ना, वो उसके पापड़ जिसको हम आई लिड्स कहते हैं, वो ट्रांसपेरेंट है। देखो इस वक्त रोशनी है, आंखें बंद करो तो भी थोड़ी रोशनी रहेगी, लेकिन आप हाथ रख दोगे तो आपको पता लगेगा कि रोशनी बंद हो गई। तो हमारी ये जो आंखों की जो लिड्स हैं ये ट्रांसपेरेंट है, इसके अंदर से रोशनी की किरणें चली जाती हैं। इसलिए हुक्म किया गया कि इबादत अंधेरे में करो, ताकि अगर तुमको कोई बख्शिश मिली जाए तो वो वीक ग्लो जो है ना, GLOW यानी स्पार्क, वो तुम्हें दिख सके, उसका तुम्हें एक्सपीरियंस मिलेगा। जब उसको फील करोगे तो सारे बदन के अंदर एक करंट की तरह खुशी की लहर दौड़ जाएगी। इंसान को इतनी खुशी होगी कि जैसे उसको बहुत खजाना मिल गया। सारा दिन प्यासा आदमी पानी ढूंढता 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 किसी जगह उसको आधा गिलास पानी मिल गया, कैसी खुशी होती है। इससे 1000 गुना ज्यादा खुशी उस आदमी को होती है कि जिसने भंवर गुफा के अंदर फर्स्ट टाइम उसने लाइट का एक्सपीरियंस किया है। लाजिम नहीं कि दूसरे दिन उसको वापस ऐसा एक्सपीरियंस होवे, लाजिम नहीं कि उसको ये जिंदगी में एक ही दफा होगा फिर नहीं होगा, होगा। खुदा की रहमत के ऊपर और तुम्हारी मेहनत के ऊपर है। कभी मान लो कि दूसरी दफा ये 1 महीने के बाद हुआ तो वो थोड़ा पावरफुल होएगा, तीसरी दफा होएगा वो और पावरफुल होएगा, चौथी दफा होएगा वो और पावरफुल होएगा। ऐसा अमुक एक्सपीरियंसेस के बाद ये भंवर गुफा में से निकल के
हमारे श्वास के ऊपर अली का वो झाप अपनी इस हालत और ताकत पाके वो फिर ब्रेन में जाता है, और ब्रेन में जहां अक्ल है, अक्ल के अंदर रूह का रेठान है, वहां जब वो बत्ती जलती है तो उसको नूर कहते हैं। ये भंवर गुफा के अंदर जो हुआ, ठीक है, लाइट को भी हम नूर तो कहते हैं, लेकिन हकीकतन जिसको हम दीदार कहते हैं वो ये दीदार नहीं है, वो तो ब्रेन में है, जहां अक्ल रहती है, वहां रूह का मिलन होता है जाप के साथ। और हमारा जो जाप है दीनदारों, वो हमारी रूह का नाम है, वो खुदा ताला का नाम है। खुदा के जितने हजारों नाम हैं, खुदा जिस हालत में था, यानी जब उसने हमारे रूह को पैदा किया तो उस वक्त जिस हालत में था वो नाम हमारे रूह का है। तो रूह को जब इबादत करते करते पहले यहां ग्लो, पहले यहां स्पार्क और लाइट दिखेगी, ये लाइट खुदा का दीदार नहीं है, अलबत्ता ये लाइट है, ये एक सक्सेस की बात है, कामयाबी है, सफलता की निशानी है, खुदा ताला का राजी होना उसकी ये सिंबल और निशानी, साइन है, मगर दीदार नहीं। दीदार तो उस वक्त होता है कि जब हम इबादत करते करते हमारे श्वास के ऊपर मौला अली का नाम, जाप का जो नाम है, वो जब ही चलते चलते इधर इसमें से निकल के ऊपर चला जावे, हमारी इस नाक की नोक से लेके हमारी यहां 2 आईब्रोज तक 5 निशानियां हैं, 5 मंजिलें हैं, और आईब्रो से लेके हमारे इधर टॉप के ऊपर तक और 5 मंजिलें हैं। इन तमाम मंजिलों को पास करके जब उस जगह के ऊपर 10वें द्वार के ऊपर जब हमारा जाप हमारे श्वास के साथ चला जाए तब दीदार होता है। और पीर ने हमको एक टेक्निक बताई है कि इबादत करते करते अपने श्वास को रोको, श्वास ले लो अंदर और उसको रोको। रोकने से प्रेशर होगा, लंग्स में भी प्रेशर होगा, हमारे गले तक प्रेशर आएगा, हमारी नाक की ऊपर इस हड्डियों तक, आंखों के पास तक प्रेशर आएगा। ये प्रेशर किसी दिन ऊपर का दरवाजा खोल देगा और भंवर गुफा के अंदर हमारा श्वास जाएगा, जो मैंने एक्सप्लेन किया है। पीर कहते हैं गिनान में कि तुम अपने श्वास को रोको और उस वक्त तुम्हारे मन की इच्छा पूरी होगी, मगर दुनिया की तमाम इच्छाओं को बंद करना चाहिए, तब ये हालत होगी। अब इस हालत के ऊपर हर ऑर्डिनरी आदमी नहीं पहुंच सकता। जिस आदमी के दिल में दुनिया की मोह, ममता, माया, मोहब्बत, दुनिया के गुनाह, दुनिया की खराबियां उसके दिमाग के ऊपर असर की हुई हैं, छाई हुए हैं, वो आदमी मगरूर है, तोछड़ा है, ग्रीडी है, जिसको हम लालचू कहते हैं। दुनिया की जितनी बदियां बुराइयां जिस आदमी के मगज पे छाई होने, उसको ये दर्जे, ये चीजें नहीं मिलती। ये चीजें उनको मिलती हैं कि जो दुनियावी हिसाब से साफ पाक हो जाते हैं, तब उनके रूह को बिल्कुल क्लीन होने का, रूह तो पाक है लेकिन हम रूह को लपेट लेते हैं अपने गुनाहों से, तो रूह उसमें छुप जाती है। उसको, रूह को आजाद करना चाहिए, रूह को कोई चीज पकड़े ना, कोई लपेटी ना जाए, तब जाके हमको ये हालत मिलती है। तो जिसने जमीन आसमान, हमारे शरीर को, हमारे रूह को पैदा किया, उसको तो भूलना नहीं चाहिए। जिनको इबादत का शौक है, जिनको इमाम के नूरानी दीदार का शौक है, कम से कम इतना तो होवे कि इधर की मोहब्बत बढ़ाई जाए, मौला की प्रेम बढ़ाया जाए, मौला के नजदीक जाने की कोशिश की जाए, मौला को राजी करने की कोशिश की जाए, मौला के लिए
दुख उठाने को मन तैयार होवे और मौला की खातिर दुख लगे भी नहीं। मौला की खातिर दुख नहीं लगता, हालांकि वो दुख होता है ऑर्डिनरी हालत में, मगर जो मोमिन होता है वो एक मस्ताना सिंह की तरह दुनिया में चलता है, उसको इन दुनिया की तमाम चीजों से कोई सरोकार नहीं है। ऐसा आदमी वो दुनिया में घूमता फिरता है, लेकिन अंदर उसका जाप चालू है 24 घंटे। वो रात को सो जाता है, नींद आ जाती है, दिमाग जो है बंद हो जाता है सोचना उसमें, लेकिन जीव जो है वो मौला के उस जाप में चालू रहता है। वो 4 घंटे सोवे के 6 घंटे सोवे, उसका जाप चालू रहता है। अगर वो दुनिया के अंदर दिन में कोई बिजनेस काम करता है, लोगों से बातें चीतें करता है, अंदर उसका जाप चालू है। ये हालत के 24 घंटे ऑटोमेटिकली उसका जाप चालू रहे, सांस सांस वो मौला को याद करता हुए, एक लम्हा भी वो भूले नहीं, तो मौला उससे दूर कैसे जा सकता है? अगर वो मौला को इतना चाहता है, अगर वो मौला को इतना याद करता है, तो मौला तो कोई इंसान नहीं है कि जो हमारी कोई भी जात की गिफ्ट वगैरह या अच्छाई भूल जावे। वो परवरदिगार तो बड़ा रहीम है। अल्लाह ताला कहता है जो मुझे याद करता है मैं उसे याद करता हूं। फज़कुरुनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करता हूं। अगर हम मौला को याद कर रहे हैं तो समझ लो कि वो तुम्हें याद कर रहा है। ये जो आप ले है, इमाम के साथ संबंध, इमाम की याद, इमाम का जिक्र, इमाम की मोहब्बत। इमाम दुनिया भाने एक इंसान है हमारे सामने, मगर वो हमारा ऑब्जेक्ट है। वो ऑब्जेक्ट इमाम के पीछे क्या है? नूर है। हमारा असल मंजर जो है तो वो नूर है, लेकिन हम इमाम की दुनियावी हालत का भी दीदार करके हम अपने दिल को खुश कर लेते हैं। देखो, एक माँ है, बच्चे की नजर में माँ से ज्यादा और कोई नहीं। वो माँ के शरीर की तरफ नहीं देखता, उसकी माँ मोटी है, पतली है, ऊंची है, लंबी है, काली है, गोरी है, बच्चे को इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं। किसी एक कद रूपी माँ का बच्चा लेके एक खूबसूरत माँ उसके सामने औरत को खड़ा कर दो कि तेरी देख ये ब्यूटीफुल औरत जो है ना, ये तेरी माँ है, वो कबूल करेगा? उसको माँ की ज़ाहिरी शक्ल के साथ कोई ताल्लुक नहीं। उसका तक कलेजा और माँ का कलेजा अंदरूनी तौर पर मिला हुआ है। ऐसा ही दीनदारों, हमको हजरत इमाम की ज़ाहिरी हालत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। हजरत इमाम खाता है, पीता है, उठता है, बैठता है, घोड़े दौड़ाता है, इसके साथ हमारा संबंध है ही नहीं। हमारा संबंध तो हजरत इमाम के उस नूर के साथ है कि जिस तरह बच्चे को आध्यात्मिक तौर के ऊपर माँ के साथ संबंध है और वो संबंध रूहानी संबंध है, ऐसा ही हमारा मौलाना हजरत इमाम के नूर के साथ संबंध है, उसके शरीर के साथ नहीं। यही ऑब्जेक्ट हमारा इबादत में है कि इबादत के अंदर हम मौलाना हजरत इमाम का ज़ाहिरी दीदार नहीं लाते, हम तो उसका वो असल रूप देखना चाहते हैं कि जिस रूप में उसने मेरी आत्मा को पैदा किया, वो रूप देखो। और वो रूप देखने के लिए उसने जो रास्ते बताए हैं, उन रास्तों के ऊपर जाने से वो चीज मिलती है। अगर हम ये बात, ये सारी चीजें, ये हमारे मजहब का फिलॉसफी जो मैंने आपको 50 मिनट हुए आपको जो मैं वाज किया दीनदारों, ये हमारे मजहब का रूहानी एसेंस है। इसको समझने की कोशिश करो और ये चीज अपनी इबादत में रखो। मैं एक मिशनरी के तौर पे, एक टीचर के तौर पे आपके सामने खड़ा हूं और आपको ये बातें बता रहा हूं। इसमें एक भी चीज अल्हम्दुलिल्लाह गलत नहीं है, एक भी चीज। हजरत इमाम यहां बैठा मेरी आवाज सुन रहा है और सच पूछो तो मेरे बोलने में उसी का हाथ है, वही प्रेरणा दे रहा है। मैं अर्ज करता हूं कि अगर सचमुच आपके दिल में जिस तरह बच्चे और माँ का रूहानी संबंध है, ऐसा हमारा और इमाम ज़मान का जो संबंध है, इस संबंध का मजा चखना चाहते हो, टेस्ट लेना चाहते हो,
تو پہلا کام یہ کرو کہ دنیا کی بدیوں برائیوں سے اپنے آپ کو دور کرو. تیری میری نندا بدگوئی، جھوٹ بولنا، پاپ کرنا، کسی کا لینا کسی کا دینا نہیں، ایسی آپ کو بدیوں کا پتہ ہے. ہر آدمی کو معلوم ہے کہ گناہ کیا ہے، اس کی الیبوریشن کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. گناہوں سے بچو، بدیوں سے بچو. تو کیا ہوگا؟ ہمارا انتکرن آستے آستے کلین ہوگا. اور دوسرا کام یہ کرو کہ صابن لگاؤ کپڑے کو، اور وہ صابن یہ ہے کہ امام کا جپ کرو، اس کو یاد کرو. ایک طرف گناہ کمتی کی جائے، دوسری طرف ذکر کیا جائے تو ڈبل اس کی ایفیکٹ ہوئے گی. ہم جلدی کلین ہوئیں گے. چالو سارا دن کسی نہ کسی نام سے امام کو یاد کرتے رہو. اس نے بہت دفعہ ہم کو فرمان کیے. حضرت امام فرمایا اللہ اللہ کرو، علی علی کرو، یا محمد کی تسبیح نکالو. کسی بھی امام کا نام لو، 48 امام پہلے ہو گئے، ان میں سے کسی کا نام لے لو. خدا کے ہزاروں نام ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے اس کو یاد کرتے رہو. امک ایسے نام ہیں کہ جو بہت ہم کو نزدیک میں اچھے لگتے ہیں، ایزی ہیں. علی علی کرو. علی ہمارے مذہب کا اسماعیلی طریقے کا جھاپ ہے. دنیا کے اندر بہت سے صوفی لوگ ہیں، صوفیوں کے جدے جدے گروپ ہیں. ہندوؤں میں بھی، مسلمانوں میں بھی، کرسچنوں میں بھی صوفی ہیں. تو ہر ایک گروپ کا ایک جھاپ ہوتا ہے. ہمارا جو اسماعیلی طریقہ ہے اس کا جھاپ کیا ہے؟ علی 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 کرتے رہو. آپ کا جو بیت الخیال کا جو بول ہے اس کو بھی کبھی دن میں ایسا یاد آ گیا تو اس میں کچھ منائی نہیں، لیکن دن کے وقت بیٹھک کرنے کے لیے کوشش مت کرو. یعنی بیت الخیال کے جھاپ کی بیٹھک نہ کرو. دن کے وقت ہلتے رہو، چلتے رہو، کام کرتے رہو، من میں علی علی کرو، ارشا پرشا کرو، صلوات پڑھتے رہو. مگر علی کا جو نام ہے نا وہ بہت ایزی ہے. علی کے نام میں طاقت بھی زیادہ ہے. علی حقیقت میں اللہ ہی کا نام ہے. قرآن شریف میں اللہ نے اپنے آپ کو علی کہا ہے. اور ہم جب علی کہتے ہیں تو دینداروں 1400 برس پہلے محمد رسول اللہ کی لڑکی بی بی فاطمہ کا ہسبینڈ جو علی تھا، اس علی کے شریر کے ساتھ ہمارا علی کا سبند نہیں ہے. ہم تو علی کے نور کی بات کرتے ہیں، اور علی خود خداوند عالمین ہے. علی علی کا جھاپ انسان کے دل کو وہ مزہ دے گا، اس میں طاقت پیدا ہو جائے گی. علی علی کرتے رہو. ہمارے گنانوں میں اس کے لیے بہت صفتیں بیان کی گئی. علی علی نام دھیاوو غافلو گر چرنے چتلا لوے. علی علی سے اے غافلو، اے سوئے ہوئے لوگوں اٹھو، علی علی کے ساتھ اپنا دل باندھو. اور پھر شمس نے تو حضرت علی کی وکھان کے اندر ایک چھوٹا سا گنان لکھا ہے، لیکن اس کے اندر ہر چیز سما دی. حق تو پاک تو بادشاہ مہربان بھی علی تو ہی تو رب تو رحمان تو یا علی اول آخر قاضی تو ہی تو. علی کی صفت میں یہ گنان جو پیر شمس نے لکھا ہے، ایک دفعہ مولا کراچی آئے، سلطان محمد شاہ کی بات کرتا ہوں، اور یہ گنان پڑھا گیا. اس وقت درخانہ جماعت کے جو مکھی تھے وہ بڑے عاشق تھے. اس نے کسی کو کہا ہوگا کہ یہ گنان پڑھنا. جب گنان پورا ہوا تو مولانا سلطان محمد شاہ کہتے ہیں
پھر شمس نے علی کا بھید کھول دیا، کیونکہ وہ رب ہے، رحمان ہے، قاضی ہے، اول ہے، آخر ہے، وہی پیدا کرنے والا، وہی مارنے والا۔ مولا فرمایا پھر شمس نے علی کا بھید کھول دیا۔ تو علی کا جاپ بہت سہلا ہے، اپنے بچوں کو بھی سکھاؤ، علی علی کرتے رہو۔ تھوڑا دن جو امام کا پیار اور شکل و شبیہ ہے وہ چھوٹی عمر سے لگائی جاتی ہے اور محبت لگائی جاتی ہے۔ امام کے ساتھ ہم اس کو ہزاروں آدمیوں میں دیکھیں تو ہم اس کو پہچان لیتے ہیں، ہم اس کو پہچان لیتے ہیں۔ وہ پہچان شکل کی نہیں، من کا خیال ادھر جاتا ہے، نہیں ہے تو یہی۔ پھر کچھ شک آتے ہیں، کیونکہ جو آدمی بہت زیادہ کانٹیکٹ میں ظاہری طور پہ نہ آیا ہوئے کبھی کبھی بھول کر لیتا ہے۔ مولا کو یاد کرو، اس کے بغیر اور کوئی نہیں ہے۔ اس کی یادی میں، اس کے ذکر میں، اس کی عبادت میں، اس کے پریم میں، اس کے لیے سب دکھ اٹھانے کے لیے تیاری میں، اور ایسی وہ تمام باتیں جس سے مولا راضی اور خوش ہو سکے، یہی ہمارے جیون کا دھیے ایم ہے۔ اور انشاءاللہ کبھی ہم نے اس کے اوپر عمل کیا تو میرا جو آپ کو عرض کی ہے کہ پہلے گلو ملے گی اور پھر ایک دن دیدار بھی ملے گا، وہ کوئی مشکل نہیں۔ مولا آپ کو سکھی آباد کرے، ایمان کی سلامتی دے، حقیقتی سمجھ دے، آپ کے اوپر ہمیشہ راضی رہے، گناہوں سے بچاوے، نافرمانی سے بچاوے، تمام قسم کی بدیوں برائیوں سے دور رکھے، گناہ سے بچنے کی شکتی دے، عبادت میں ہمیشہ مشغول رکھے، اپنی یاد میں، اپنے پیار میں، اپنے ذکر میں رکھے، درشن سکریت میں پورا رکھے، عبادت بندگی میں پورا رکھے۔ مولا آپ کے اوپر، آپ کی آل اولاد کے اوپر حاضر رہے، ہمیشہ راضی رہے، دین میں دنیا میں سکھی آباد رہو۔ اے زندہ